مخاطب ہیں اسلامک آواز کی جانب سے کہ کس لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں بے شک سبحان اللہ کہ کس لب پہ کیا دعا ہے کس لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں سائل کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں سبحان اللہ بے شک بے شک سبحان اللہ اب تو بولیے سبحان اللہ کم سے کم ان لبوں کو کھولیے سبحان اللہ اور مچل کے بولیں سبحان اللہ کہ کس لب پہ کیا دعا ہے سرکار جانتے ہیں سائل کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں کہ شاخِ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں میت کی ہر سزا کو پل بھر مٹا سبحان اللہ کہ شاخِ کھجور لے کر قبروں پہ ڈالتے ہیں میت کی ہر سزا کو پل بھر میں ڈالتے ہیں مردہ ہے کس جگہ کا مردہ ہے کس جگہ کا بولو بولو مردہ ہے کس جگہ کا اس کا ہے ماجرا کیا مردہ ہے کس جگہ کا اس کا ہے ماجرا کیا قبروں میں حال کیا ہے سرکار نعرے تکبیر نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت دارالعلوم شاہِ امم دارالعلوم شاہِ امم نعرے تکبیر نعرہِ رسالت سبحان اللہ سرکار جانتے ہیں سائل کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں اور سنیں بہت ہی خوبصورت بند ملاحدہ فرمائے کہ بچی ہے یا کہ بچا مردہ ہے یا کہ زندہ جو غیب کی خبر دے کہ بچی ہے یا کہ بچا مردہ ہے یا کہ زندہ جو غیب کی خبر دے وہ ہے ہمارا آقا کس کو بھلا خبر ہے کس کو بھلا خبر ہے مجبور ہر بشر ہے کس کو بھلا خبر ہے مجبور ہر بشر ہے ماں کے شکم میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں ماں کے شکم میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں کہ حدود طائر سدرہ حدود طائر سدرہ حضور جانتے ہیں کہاں ہے عرش معلا حضور جانتے ہیں کہ بروز حشر شفاعت کرے کہ چن چن کر بروز حشر شفاعت کرے کہ چن چن کر ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں واہ بھائی واہ آئے ہیں سبحان اللہ بس سے بولیں سبحان اللہ سبحان اللہ کہ ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جانتے ہیں کس طرح پہ لے کے پہنچے جبریل ساتھ چھوڑے آگے نہ میں بڑھوں گا کہتے تھے ہاتھ جوڑے آگے حضور جائے آگے سدرہ سے آگے کیا ہے سرکار
نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت دارالعلوم شاہ امم، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ کس لب پہ کیا صدا ہے سرکار جانتے ہیں، سائل کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے ہیں۔ سرکار جانتے ہیں بابا سبحان اللہ، کہ خطائے حضرت آدم معاف اللہ نے کی تھی، دعا آدم نے کی جب واسطہ دے کر محمد کا، کہ کہیں جنت خود اپنے آپ پر نازا نہ ہو جائے، بنایا رب نے طیبہ میں تبھی تو گھر محمد کا، کہ زمین سے آسمانوں تک اجالا ہی اجالا تھا، خدا جب منتظر تھا عرش اعلی پر محمد کا، خدا جب منتظر تھا عرش اعلی پر محمد کا، کہ میرا جگا سما ہے سرکار جا رہے ہیں، اور لام کا پہنچ گئے تشریف لا رہے ہیں، کہ میرا جگا سما ہے سرکار جا رہے ہیں، اور لام کا پہنچ کر تشریف لا رہے ہیں، میرا جگی حقیقت، میرا جگی حقیقت، ایمان ہے یہ اپنا پردے میں کیا چھپا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ بہت خوب بہت خوب، سبحان اللہ چھپا ہے سرکار جانتے ہیں، بے شک سبحان اللہ، کہ بچی ہے یا کہ بچا، مردہ ہے یا کہ زندہ، جو غیب کی خبر دے وہ ہے ہمارا آقا، اے ہے واہ واہ، کہ بچی ہے یا کسی کو بھلا خبر ہے، کسی کو بھلا خبر ہے، مجبور ہر بشر ہے، کسی کو بھلا خبر ہے، مجبور ہر بشر ہے، ماں کے شکم میں کیا ہے سرکار، ماں کے شکم میں سرکار جانتے ہیں۔ اور ملاحظہ فرما لیجئے، محبت سے ایک بار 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 محبت سے ایک بار برابر والا نہ سنے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ۔ ایک آخری شعر اور ملاحظہ فرمائے، عطا کے شیشوں کے گھر میں رہ گئے پتھر اچھالتے کے مصطفیٰ ہری تقدیر ڈالتے ہیں، کہ شیشوں کے گھر میں رہ کر پتھر اچھالتے ہیں، عشا کے مصطفیٰ ہری تقدیر ڈالتے ہیں، ہاں میرا رب ہے خالق، ہاں میرا رب ہے خالق، میرے مصطفیٰ ہے مالک، ہاں میرا رب ہے خالق، میرے مصطفیٰ ہے مالک، قسمت میں کیا لکھا ہے سرکار جانتے، قسمت میں کیا لکھا ہے سرکار جانتے ہیں، سائل کے دل میں کیا ہے سرکار جانتے، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت خوب بہت خوب سبحان اللہ۔